عشق کے شہیدوں لگان آگ جو آئے تھے آشیانے کو وہ شعلے اپنے لہو سے بجھا دیے تم نے بچا لیا ہے یتیمی سے کتنے پھولوں کو سہاگ کتنی بہاروں کے رکھ لیے تمہیں خدا کی رضائیں سلام کہتی ہیں اے راہ حق کے شہیدوں چلے جو شہادت کا جام پی کر تم رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے حسین پاک نے ارشاد تصویروں تمہیں